अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सना आगा खान और प्रोग्राम है दो रुख। चंद अहम खबरों के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज करती हूँ जी। अमेरिका की जानिब से ईरान के लिए अमन अमल की 5 सख्त शराइत मुकर्रर, नुकसान का मुआवजा देने से इनकार। वजीर आजम की मुत्तहदा अमारात के न्यूक्लियर प्लांट पर ड्रोन हमले की शदीद मजम्मत। सिंतास मुआहिदे सालसी अदालत ने पाकिस्तान के हक में फैसला सुना दिया। IMF का पाकिस्तान से सेल्स टैक्स में हर किस्म की छूट खत्म करने का मुतालबा। जमात इस्लामी ने पेट्रोलियम लेवी को वफाकी आईनी अदालतों में चैलेंज कर दिया है जी। बिजली सार्फिन ने तकरीबन 9 रुपए फी यूनिट तक इजाफी टैक्स वसूली का इंकशाफ कर दिया है जी। सबसे पहला जो हमारी खबर है, जो न्यूज ये चल रही है जी, सबसे पहले अमेरिका और ईरान के जो मामलात हैं इन पे हम डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है जी खालिद घुम्मन साहब, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। उनके साथ मौजूद है जी फैसल मलिक साहब, जो कि बेहतरीन तजिया निगार है। उनके साथ मौजूद है जी मलक शुजात जिंदरान साहब, जो कि तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक है। सबसे पहले खालिद घुम्मन साहब, आपसे मेरा सवाल है कि जी अमेरिका ने जो ईरान ने कहा था कि हमारे जो खमियाजे हैं, जो हमारी जितनी हमारा नुकसान हुए हैं, उन तमाम खमियाजों को भरा जाए, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब दे दिया है। उसमें उन्होंने कहा है कि जी हम किसी किस्म का जो मुआवजा है ना, वो या किसी किस्म की हम जो आपकी भरपाई है वो हम नहीं करेंगे। इन तमाम मामलात के साथ अमेरिका ये भी चाहता है कि सेटलमेंट हो जाए, कहीं ना कहीं हम लोग आपस में मिल के मामलात को कहीं बैठ भी जाएं। और जो मामलात हैं, इस तरह के स्ट्रेट फॉरवर्ड जो जवाब देने हैं, वो उसकी कुछ समझ नहीं आती। आपको क्या लगता है कि इस तरह से दुनिया के सामने अपना एक इमेज बना के और अपना हुर्मस को बाउंड करके और अमेरिका अब इस तरह की बातें कर रहा है, आपको क्या लगता है ये मामलात आगे किसी सेटलमेंट की तरफ जाएंगे या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सना, आपने इस पे बात करने के लिए वुदू किया है। बात यह है, देखें कि फैसले जो होते हैं ना, वो उस पे अमल दरामद करवाया जाता है, और अमल दरामद करवाने के लिए कुछ ऐसे फैक्टर्स होने चाहिए कि जो लोग अमल दरामद करवा सकें। जैसे पाकिस्तान ने जब ये जंग छिड़ी शुरू हुई, तो पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह अपना रोल अदा किया और दोनों फरीकैन को एक जगह पे इकट्ठा किया, बतौर सालिस काम करने का अदा किया, और उस बतौर सालिस एक्टिविटी को पूरी दुनिया ने अप्रिशिएट किया। और इतना अप्रिशिएट हुआ कि दोनों ममालिक, दोनों मुतहारब ग्रुप जो हैं, वो जो हैं, ये एक जगह पे पाकिस्तान में आके और एक जगह पे एक टेबल पे इकट्ठे हुए, और एक अरसे बाद, साल साल बाद, अमेरिका और ईरान आमने सामने गुफ्तो शरीद करने के लिए बैठे। मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ा मौका था, और उसके बाद भी यही मामला चलते रहे और पाकिस्तान के ही जेरे निगरानी चलते रहे कि मामलात पे उस वक्त ये बात थी कि सिर्फ कोई एक पॉइंट ऐसा है कि जिसके ऊपर कन्फ्रंटेशन है। अमेरिका कहता था कि वो एटमी पावर नहीं बनने देंगे, हमें कबूल नहीं कि एटमी पावर हासिल कर सकें, और ईरान कहता था कि नहीं, हम ये करेंगे। अब सिचुएशन क्या है कि 5 पॉइंट आ गए हैं जिन पे अमेरिका ने स्ट्रेट फॉरवर्ड इनकार कर दिया। अब बात यह है कि इन चीजों को समझना, उनके लिए चलना, उनको मामला को लेके चलना, अमेरिका का चाइना आके, ट्रंप का चाइना आके विजिट करना, उसके बाद 5 पॉइंट देना, और यही वो बातें थी जिस पे पाकिस्तान ने अपना रोल अदा किया था। पूरी दुनिया तो क्या, मुस्लिम उम्मा के लिए भी अपने आप को साबित किया कि सारी दुनिया में इस वक्त वाहिद पाकिस्तान ऐसा मुल्क और इसकी जो क्यादत है वो है जो इन मामलात को सॉर्ट आउट कर सकती है। आज देखें, ईरान इंडिया की गोद में जाके बैठ गया, अमेरिका जो है चाइना की तरफ चला गया। ठीक है, इसमें मैं ये समझता हूं कि सबसे पहला कदम जो इसकी नाकामी में था वो ईरान ने उठाया कि जब उस मुआहदे में दूसरी दफा शरायत आई, तो आके इराकची साहब यहाँ पे आके तो इनकार करके चले गए, जो कि बहुत बड़ा एक ड्रॉबैक था। ये पाकिस्तान का ड्रॉबैक नहीं था, ये उनके अपने मुल्क का ड्रॉबैक था। बाज़ औक़ात किसी चीज को हासिल करने के लिए, किसी मंजिल को हासिल करने के लिए इंसान को थोड़ा पीछे रिवर्स होना पड़ता है। ठीक है,
لیکن یہ کہنا کہ میں اکڑ کے کھڑا ہوں اور میں یہ ممکن نہیں ہے. یہ اپنی ہی تباہی نہیں کریں گے, یہ اس دنیا پوری کے لیے تباہی کا موجب بنیں گے اور غلط طریقے سے بنیں گے. ذرا آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو واشنگٹن کی طرف سے 5 سخت ترین شرائط رکھ دیے گئے ہیں سامنے, اس کے بعد امریکہ کا, کیونکہ امریکہ بھی بہت سے معاملات میں ایسا لگتا ہے کہ امریکہ جو ہے نا وائنڈ اپ کی طرف جا رہا ہے, مگر ان تمام معاملات کے بعد تو ایسا ہرگز نہیں لگ رہا. کیا کانفیڈنس ہے, کیا پیچھے بیہائنڈ دا سین چل رہا ہے, کچھ معاملات سمجھ آ رہے ہیں؟ میں بالکل یہ آپ کو اس پہلے بھی ایک شو پہ آپ سے بات کہی تھی کہ معاملات ہیں کچھ اور, نظر کچھ اور آتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود چونکہ جو سامنے فیس پہ ہیں ان کو ڈسکس کرنا بھی ضروری ہے, اور بیک اینڈ پہ بھی بات یہ ہے کہ معاملہ اس وقت بھی آپ سے کہا تھا کہ کرنسی کا ہے, کہ کرنسی کس کی چلے گی, امریکہ کی چلے گی کہ چائنا کی چلے گی. ڈیفینیٹلی اس کے الائز اور بھی کچھ باتیں ہیں جس میں انہوں نے وہ 5 پوائنٹ اس کو ریز کیے ہیں, ڈیفینیٹلی ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہے. لیکن جب شکایات بنتی ہیں تو اس شکایات میں اور چیزیں بھی نتھی ہو جاتی ہیں. اصل مین پرسپیکٹو ایک پوائنٹ ہی ہوتا ہے. اب آپ نے ہرمز کو کھولنا, اس کی ناکہ بندی ختم نہ کرنا, اس کے بعد ہر ٹریڈ کو جو ملک ہے اس کے جو سروسز ہیں ان کو بحال کرنا, اس کے بعد یہ ایٹمی پاور سے وڈرا کرنا, یہ واقعی ہیں تو انہیومینیٹیرین ناقابل عمل ہیں. لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ کسی ایک سالس کی, ایک اچھے کردار ادا کرنے والے کی ہی موجودگی میں ہے. اب انڈیا کا کردار کیا ہے, ساری زندگی اس نے دوسرے ممالک کے پیٹھ میں چھرا گھونپا, اس نے ہمیشہ ایک جو ہے نا وہ راہ کی شکل میں دوسرے ممالک میں تباہی بربادی پھیلانے کا کام کیا, جس کو ساری دنیا اب جان چکی ہے. اس کے بعد اب چائنا جو ہے وہ اپنے ہی, چونکہ وہ اس وقت ایک دنیا کی تجارت کو ہولڈ کرنا چاہتا ہے, دنیا پہ جو ہے اپنا نام رکھنا چاہتا ہے, تو وہ بھی نہیں کسی کانفلکٹ میں ڈائریکٹ آنا چاہتے. اب ایک پاکستان ہی تھا جس کو پوری دنیا کی جو ہے وہ ایک حاصل تھی, ان کانفیڈنس حاصل تھا, جس کو ایران نے بذات خود اب انڈیا کو انوالو کر کے انڈیا کو سامنے لا کر اپنا وہ چانس بھی کھو دیا ہے. اب ڈیفینیٹلی امریکہ پاورفل ہے, وہ اپنے معاملات کو لے کے چلے گا اور وہ اپنے معاملات کو چلائے گا, جس طرح اس کی مرضی ہے وہ پوری کرے گا. جی فیصل صاحب, آپ کیا کہیں گے اس معاملے میں؟ اتنا دو ٹوک موقف سامنے آ گیا ہے کہ مطلب ایسا لگ رہا تھا جیسے امریکہ کے اوپر یہ مسلط کی گئی جنگ ہے, زبردستی بیچ میں انکلوڈ ہو گیا, پھنس گیا, اب نکلے گا کو معاملہ سامنے آئیں گے. مگر اس موقف کے بعد تو بالکل ہرگز ایسا نہیں لگ رہا کہ کہیں سے وہ سیٹلمنٹ کی طرف کوئی پیش رفت کرنا چاہتا ہے. میڈم یہ آپ کے سوال کے لیے پہلے ہمیں جو ہے نا جانا پڑے گا پیچھے اور دیکھنا پڑے گا کہ یہ بون آف کنٹینشن جو ہے نا کیا ہے, اور یہ معاملات کہاں سے شروع ہوئے اور جنگ کیسے کہاں سے اسکلیٹ ہوئی. میڈم بات یہ ہے کہ مذاکرات ہو رہے تھے اور اس وقت جو ہے نا انہوں نے اسٹریٹ اوے جا کے وہاں پہ اٹیک کر دیا اور ان کا سپرنگ لیڈر مار دیا, بیکاز آف دا ریزن کہ جو ہے نا وہاں پہ چینج آف رجیم آئے, وہاں پہ لوگ باہر نکلے یہ سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ وہاں پہ جو ہے نا ان کے خلاف ہے لوگ. وہاں پہ ایسا نہیں تھا, کیونکہ امریکہ یہ جو ہے نا چاہ رہا تھا کہ وہ جو ہے چینج آف رجیم لائے, اور وہ نئی رجیم جو امریکہ کے جو ہے نا الائے ہوں اور امریکہ کی کہنا مانے. کہنا کیا ہے اس کا کہ وہ اسٹیٹ آف ہارموز جو ہے نا امریکہ کے حوالے کرے, وہ جو جزیرے ہیں جو تیل کے ہیں وہ امریکہ کے حوالے کرے, امریکہ ایران کی تیل اور گیس کا قبضہ کرے اور اس کو بیچے. یہ میڈم جنگ نہیں تھی, یہ لوٹ مار تھی, یہ لوٹ مار کی کوشش تھی. آگے سے ایران نے جو ان سے ڈٹ کے اپنا ڈیفینڈ کیا, اپنا دفاع کیا. اس کے بعد میں ہم جو ہے نا یہ یہاں پہ پاکستان میں مذاکرات ہوئے, ایران آکڑ کے نہیں گیا میم, آکڑ کے جو ان سے ہے نا وہ گئے جو امریکنز. کیوں کہ آپ دیکھ لیں کہ یہاں پہ جو ایرانی وہ یہاں پہ رہے, امریکن پہلے گئے, انہوں نے 15 پوائنٹ دیے ایرانینز نے, جس میں سے ایک کے اوپر بھی انہوں نے نیگوشیٹ نہیں کیا, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اسے نا واپس جانے کے بعد اگلا دور آنا تھا مذاکرات کا, لیکن امریکہ نے جو ہے نا وہ 5 پوائنٹ دے دیا, اور وہ 5 پوائنٹ ایسے ہیں آپ دیکھ لیں. مجھے یہ بتائیے, رشیا بھی تو سپر پاور ہے, اسے ایران کے ساتھ جو ہے نا کوئی مسئلہ نہیں, اس کے پاس یورینیم ہو اور وہ جو ہے نا سودا کرے یا نہ کرے. چائنا بھی تو سپر پاور ہے, اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. دنیا کے سارے ممالک جو ان سے نا انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ ایران کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھاتے کہ اس کے اوپر
पास यूरेनियम है और वो सौदा कर लेगा और एटम बम बना लेगा। अमेरिका को क्या मसला है? ये बात जो है ना सिर्फ दिखाने की है। असल में जो है वो चाहते हैं कि ईरान की जो है तेल के ज़खायर हैं और गैस के ज़खायर हैं, उनके ऊपर कब्जा किया जाए। इसके अलावा भी मैम वहाँ पे जो है ना रेयर अर्थ मिनरल्स बहुत ज्यादा हैं, उसके ऊपर अमेरिका कब्जा करना चाहता है, जो उसके बस चल नहीं रही। और रही बात मैम जंग की कि ये जंग होगी कि नहीं, अब देखें कि उन्होंने जुमे वाला दिन, जुमे को टाइम दिया था कि हम पीर की सुबह को जो है ना वो अटैक करेंगे। अब वो बताया नहीं है कि पीर की सुबह क्या ईरान की थी या पीर की सुबह या अमेरिका की होगी, क्योंकि पीर की सुबह ईरान की तो गुजर गई और पीर की सुबह अमेरिका की है, वो अभी शाम को रात को होनी है उनकी सुबह। तो मैम उसके बाद जो है ना मजीद इसकी पिक्चर क्लियर होगी और जंग अमेरिका अब अफोर्ड नहीं कर सकता मैम। अच्छा, यही तो असल सवाल है कि बार बार यही कहा जा रहा है तमाम मुफक्किरीन की तरफ से कि जंग अब ये अमेरिका अफोर्ड नहीं कर सकता। एक इमेज जो है ना उसका एक बड़ा अजीब सा बन गया, पूरी दुनिया में तमस्खर बन रहा और सारे मामला। मगर फिर भी इतने कॉन्फिडेंस के साथ, इतने मामला के साथ अब ये फिर जो 5 नकात रख दिए गए हैं सामने, आपको क्या लगता है कि ये फिर वैसे ही है कि हम पीर को जंग करेंगे, हम मंगल को जंग करेंगे, ये वही मामला है आपको लगता है? जी मैडम, ये उसी तरह ही इनका रुझान है। अब देखें ना, वो जो यूएई के अंदर अटैक हुआ, ड्रोन अटैक, पहले तो ये कंफर्म नहीं था कि क्या ये ड्रोन अटैक हुआ कि वहां पे आग लगी या खुद से धमाका हुआ या ये ड्रोन अटैक था। बाद में कंफर्म हुआ कि ये ड्रोन अटैक है। मैडम ये बात ईरान जो है ना वो जो कहता है वो करता है और जो करता है उसको ओन करता है। ये आपकी उसकी हिस्ट्री जो है ना आप चेक करके देख लें, ठीक है ना। वहां पे यूएई में ड्रोन जो है ना वो मारा, किसने मारा ये आप भी जानते हैं। इसराइल की तरफ से कोशिश है कि किसी तरह जो है ना वो मुसलमान मुल्कों को जो है ना वो ईरान से लड़ाए और ये मुसलमान आपस में लड़ पड़े और आपस में एक दूसरे की तबाही करें और बाद में जो है ना अमेरिका इसराइल आके जो है इनके तेल के मफादात के लिए कब्जा कर ले। ये है इनका मकसद। जी मलिक शुजात साहब, आप क्या कहेंगे? अमेरिका का मसला है क्या? अभी जो उन्होंने कहा है यूरेनियम को आप रिस्ट्रिक्ट करें मामलात यहाँ पर, उसके अलावा जो 25% असासे जो है ना वो चाहते हैं कि मुत्तहिदा असासे जितने भी मुंजमद ईरान के असासे उसमें से 25% जो है ना वो देने के लिए तैयार हुए। दूसरा ये उन्होंने कहा है कि जितना भी नुकसान हुआ है हम उसमें से कुछ भी जिम्मेदार नहीं है। ये ऐसे लग रहा है कि मामलात सही करने की बजाय उकसाया जा रहा है, उकताया लोगों को समझाया ये जा रहा है कि हम डोमिनेटिव हैं, हालांकि जब मुफक्किरीन हैं उनकी राय बिल्कुल अमेरिका के बारे में अलग है। इससे क्या कहेंगे इस बारे में? जी मैं इससे बात मलिक साहब की बात को कंटिन्यू करते हैं ना, बात थोड़ी सी और थोड़ा उसके बैकग्राउंड पे जाना चाहूँगा। देखिए अमेरिका की जंग से पहले इसराइल और ईरान की जंग हुई है, जिसमें ईरान ने इसराइल को मुंह तोड़ जवाब दिया और इन द एंड अमेरिका ने इन्वॉल्व होकर उस जंग को रोकने की कोशिश की, तो इन द एंड उनमें कंप्रोमाइज किसी हद तक हो गया। उसके बाद बात यही है कि ईरान के पास जो आबनाया हरमस है वो बेसिक जगह है जहां से पूरी दुनिया को ऑयल सप्लाई होता है और गैस सप्लाई होती है। वो बेसिकली अमेरिका यही चाह रहा है कि इस पे हम मुकम्मल अपना कब्जा कर लें और इंटरनेशनल लेवल पे हमारी जो भागदेल है वो पड़ी रहे, क्योंकि अमेरिका अपने आप को, जो डोनाल्ड ट्रम्प है इस टाइम, वो जैसे ही इलेक्शन जीता था उसने सबसे पहले नारा यही कहा था कि अमेरिकन सुपर पावर है और दुनिया की सबसे सुपर कौम है, इसलिए अमेरिका पूरी दुनिया पर राज करेगा। उसने नेटो फोर्सेस की जितनी भी कह रहा हूँ कि नेटो पावर वाली जो बातें थी वो भी उस वक्त उन्होंने दोहराई थी। अब ये अभी भी जो मौजूदा सिनेरियो देखें, इसमें सबसे पहले उन्होंने उनका सुप्रीम लीडर मारा, उसके बाद उनके दीगर जो लीडरान थे वो सेकंड हमले में उन्होंने मारा, आर्मी का उनका हेड इसमें मारा गया। अब इस सिनेरियो में अगर ईरान ने उनको अपना जवाब दिया है तो वो ठीक दिया है, कोई भी मुल्क होगा वो अपना डिफेंस जरूर करेगा, तो वो उन्होंने डिफेंस किया है, ठीक है। पाकिस्तान ने इसमें अपना रोल बतौर सालसी किरदार अदा किया, पाकिस्तान इस्लामाबाद में मीटिंग में भी, लेकिन उस वक्त की जो टर्म एंड कंडीशन थी वो सेटल नहीं हो सकी। अभी भी जो उन्होंने 5 पॉइंट दिए हैं वो 5 पॉइंट मैं पढ़ना चाहूंगा ताकि अवाम को भी पता चले। पहला पॉइंट ये है कि ईरान जौहरी प्रोग्राम को महदूद करे, 400 किलोग्राम अफसरदा यूरेनियम की मुंतकिली और सिर्फ एक जौहर जो है
तक महदूद ईरान को रखना चाह रहे हैं। दूसरा पॉइंट उन्होंने ये है कि ईरान की जो मंजमद असासे हैं वो सिर्फ 25% तक महदूद कर दिए जाएं, इससे आगे उनको चांस ना दिया जाए। लिबनान समेत तमाम महाजों पर कशीदगी खत्म करने का ये उनका तीसरा पॉइंट है। चौथा है वो कह रहे हैं ईरान की जो प्रॉक्सी ग्रुप्स है उसकी हमायत वो खत्म कर दे। अब पांचवा, अब नए हार्मुज को खोलना और बैनुल अक़वामी हिजरती रास्ते का इख्तिताम, कि वो बैनुल अक़वामी तौर पर जो रास्ते हैं हिजरत के वो भी वो अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं। इन शराइत के अंदर कैसे पॉसिबल है कि ईरान उनके साथ अपने कंप्रोमाइज करे? ठीक है, अब पाकिस्तान के बाद जब भारत ने कोशिश की है वो भी इसमें नाकाम होंगे और दूसरे भी। बेसिकली वो ये चाह रहे हैं कि ईरान पर जो मुकम्मल तौर पर वो अपना कब्जा करना चाह रहे हैं। इसकी प्रेडिक्शन आज से 30 साल पहले भी की गई थी कि ईरान और अमेरिका के दरमियान ये जंग होगी और वो सिलसिला जारी है, और मुझे नहीं लग रहा कि इन हालात में ये जंग बंदी और इन शराइत के ऊपर हो सके। लेकिन इसके असरात पूरी दुनिया में हो रहे हैं और कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो इस वजह से महंगाई में नहीं जा रहा और उनकी आवाम जो है महंगाई को बर्दाश्त नहीं करती। बिल्कुल ऐसे। अच्छा खालिद कुमन साहब, मेरा सवाल आपसे ये भी है कि हम जब भी किसी के साथ किसी डिस्प्यूट पे आते हैं, कोई मुखालफत होती है या जंग का इरादा होता है, तो हम सबसे पहले मुखालिफ की चीजों को भांप जाते हैं, उनके ताकत को, उनके अजाइम को, उनकी तमाम चीजों को। ये बात बड़ी कंट्रोवर्शियल है कि अभी तक इनको, अमेरिका को यही समझ नहीं आ रहा कि ये तमाम जो 5 इनाकाद रखे हैं, ईरान क्या इन पे आपको एक कॉमन बंदा भी ये बंदा बात सुने तो उसको भी समझ आती है कि ईरान बिल्कुल भी इन तमाम मामलात के ऊपर हामी नहीं भरेगा। आपको क्या लगता है कि ये कहीं ना कहीं ये जो चाइना विजिट हुआ है उसके बाद कुछ नई रद्दोबदल हुई है कि पहले से ही उन्होंने सोचा हुआ था कि हम दोबारा आगे से इस तरह की शर्तें रखते जाएंगे और टाइम जो ड्यूरेशन है उसको किल करते जाएंगे? मैं आपकी बात से कुछ इस तरह से जरूर इत्तेफाक करता हूं कि डेफिनेटली उन्होंने चाइना के विजिट के बाद अपने आप को रिफॉर्मुलेट किया है, इसमें कोई शक नहीं है। अब बात यह है कि मैं थोड़ा सी आपको, जब इसराइल ईरान की जंग शुरू हुई थी जिसके बाद मुज़ाकरात शुरू हुए, तो उस वक्त की मैं बात कहना चाहूंगा कि ईरान के पास ना तो एयरफोर्स की कोई ऐसी जो है ना ताकत थी कि जिससे वो उनके फिजाई हमलों को नाकाम कर सकता, ना इनके पास जमीनी हमले के लिए कोई ऐसे रिसोर्सेज थे जिसकी वजह से वो उनके उस अटैक को कन्फ्रंट कर सकते। ये आ जाके सिर्फ और सिर्फ जो अपने ब्रदर इस्लामी मुमालिक थे उनके ऊपर, उनके जो यूनिट्स थे उन पे हमले करके अपने आप को थोड़ा बहुत साबित कर सकते थे। उस वक्त हमारे जिन्होंने कुछ मदद की तो अल्हम्दुलिल्लाह ईरान बतौर एक भाई, एक मजलूम, एक जो है ना, एक जो वो इसके मजलूम के तौर पे साबित हुआ और फिर उसकी फतह सामने आई कि जब उसके दोस्तों भाइयों ने उसकी मदद की, जिसमें मैं समझता हूं सऊदी अरब भी पेश था, जिसको पाकिस्तान ने पुश किया कि आप जो है बिल्कुल कॉन्फ्रंटेशन रेज ना करें, और इसी बात पे कि मुसलमानों को आपस में लड़ाने की ये साजिश है, ठीक है, जिसको समझा। लेकिन गो के ईरान फिर भी उस बात पे जो इतना जो है कन्फेसिवली वो जो है वो एग्री ना कर सका, फिर भी छोटे मोटे अटैक, ड्रोन अटैक्स वो करते रहे, जिसकी नजर में ये अब कल का भी हमला है जिसमें उन्होंने उनके एटॉमिक यूनिट पे हमला किया है। अब बात ये है कि बहरहाल हमें अपनी भी स्ट्रेटेजिक सिचुएशन को समझना चाहिए। हमें से मुराद ये है कि मैं ईरान का बतौर एक जो है जो जंग का हिस्सा जो है, मैं ये समझता हूं कि हमें भी अपनी स्ट्रेटेजिक पोजीशन को समझना चाहिए कि आगे वाला जो दुश्मन है, अगर हम ये सोचें कि वो इस काबिल नहीं है अमेरिका, तो ये बिल्कुल मैं समझता हूं एक सतही किस्म की सोच है कि कल वो चाइना आए हैं, ताजिर एक मुल्क की एक रीढ़ की हड्डी होता है। अब वो 50 ताजिर जो इस वक्त पूरी दुनिया पे गलबा हासिल करके बैठे हुए हैं, वो चाइना के पास लेके आए हैं कि ये मेरे ताजिर मेरे साथ हैं, मुझे हर तरह से सपोर्ट करने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। ये कैसे मुमकिन है कि वो इस तरह की, और वो मुल्क जो असलहा बनाने में, जदीद तरीन ऐसे मामलात रखने में, एटॉमिक बम सबसे ज्यादा होने में वो मतलब उनकी एक जो है ना वो उसकी बर्तरी हासिल है, तो वो कैसे ये मुमकिन है कि वो इस चीज से अवॉइड करेंगे या इस चीज को नहीं कर सकेंगे? हाँ, इखलाकी दबाव मौजूद है, जो इखलाकी दबाव पूरी दुनिया ने उन पे डाला हुआ है, जिसकी वजह से पाकिस्तान ने उस चीज को इस्तेमाल करके और उनको मजबूर किया कि आइंदा, अब तक जब से ये सालसी के तौर पे पाकिस्तान ने रोल अदा किया, उस वक्त के बाद तक कोई झड़प ऐसी नहीं हुई
جو ایران اور جو امریکہ کے درمیان ہوئی ہو. البتہ کل جو ہوا ہے وہ ایران نے کیا ہے, انہوں نے کیا, میں ان کی وکالت نہیں کروں گا, لیکن میں یہ ضرور کروں گا کہ ہمیں بھی اپنا جو ہے قبلہ دیکھنا چاہیے, اپنی کیپیسٹی دیکھنی چاہیے کہ ہم کس حد تک کنفرنٹ کر سکتے ہیں. اچھا, یہ وزیر اعظم صاحب نے بھی اس کو کہا ہے کہ یہ غلط اٹیک کیا گیا ہے جو کچھ بھی ہے, مگر پہلے بھی بہت سارے ایسے معاملات سامنے آئے ہیں جس میں ایران شامل نہیں تھا. اب کنفرمیشنز کے لیے تو بہت ساری چیزیں ابھی ریکوائرڈ ہوں گی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پھر وہی ایک گیم کھیلی جا رہی ہے مسلمانوں کے اگینسٹ؟ ایسا کچھ نہیں ظاہر ہوتا ان تمام چیزوں سے؟ نہیں, دیکھیں میں ایک چھوٹی سی بات اس پہ کہنا چاہوں گا کہ جو اے آئی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی اتنی جو وسیع تر جو اپنا بنا چکی ہے سیٹ اپ, کہ جو ایک سیکنڈ میں پتا چل سکتا ہے کہ یہ لانچنگ کہاں سے ہوئی ہے, ایک فٹ کا ان کو پتا چل جاتا ہے. اس پہ اگر آپ یہ کہیں کہ اگر ایران سے ہوا ہے اور ایران انکار کرے گا تو وہ تو ڈیفینیٹلی ایک سیکنڈ میں اس کو سناب اپ کیا جا سکتا ہے, اور اگر اسرائیل سے ہوا تو ڈیفینیٹلی پتا چلے گا کہ اسرائیل نے کیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ چیز کو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس پہ کوئی غلط سٹانس لیا جا سکتا ہے. ابھی تک کل سے لے کے ابھی تک ایران کی طرف سے انکار نہیں آیا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے انہوں نے کیا ہے. ٹھیک ہے, ابھی تک تو پھر یہی سوچا جا سکتا ہے نا کہ انہوں نے کیا ہے, تو اگر کیا ہے انہوں نے تو پھر غلط کیا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کانڈیمنیشن بھی ضروری ہے, چاہے ہمارے ان کے معاملات اچھے نہیں ہیں ایمریٹس کے ساتھ, لیکن ہماری جو لیڈرشپ ہے, ہماری قیادت پاکستان کی آج بھی ویل وشرز ہیں, ان کے پاکستانی مسلم برادر ممالک کے ویل وشرز ہیں, ان کو لے کے چلتے ہیں کہ نہیں, مسلمان کو آپس میں نہیں لڑنا چاہیے, جس میں میں سمجھتا ہوں کافی حد تک سعودی عرب نے بھی اچھا رول پلے کیا ہوا ہے. بالکل. جی فیصل صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ اب دو سوال ہیں. ایک یہ کہ امریکہ کی یہ جو 5 نکات ہمارے سامنے آئے ہیں چائنا کے وزٹ کے بعد, بڑے اسٹریٹ فارورڈلی آگے پیچھے مطلب ہو رہی تھی چیزیں کہ ہم آج اٹیک کریں گے, پرسوں اس سے بھی بڑھ کر اٹیک کریں گے, یہ تو کچھ بھی نہیں تھا, اس طرح کے بہت سارے معاملے سامنے آتے تھے. مگر اب جو یہ 5 نکات سامنے رکھے گئے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ چائنا کے وزٹ کے بعد یہ چیزیں کچھ زیادہ رینڈملی نہیں ہو رہی, زیادہ فاسٹ نہیں آگے؟ اور دوسرا سوال میرا یہی ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے یہ تمام جو اب متحدہ عرب امارات پہ جو اٹیک ہوا ہے, پہلے بھی بہت ساری ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں, یہ کیا واقعی میں اس کے پیچھے کوئی حقیقت ہے, سچائی ہے؟ ابھی ہماری گورنمنٹ نے تو اس کو مزاحمت کر دی ہے, مگر آگے کے معاملات ابھی کنفرم نہیں ہے, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی میڈم, پہلے میں دوسرے سوال کا جواب دے دوں. میڈم, یہ شہباز شریف صاحب نے جو ان سے نا کچھ جلدی کر دی ہے. بات یہ ہے کہ بہت ساری جو ان سے نا ایسے ایونٹ ہم نے دیکھے ہیں جو طیارہ گرانے کے, باقاعدہ جو انسان آئل فیلڈ کو ہٹ کرنے کے, اور باقاعدہ جو ہے اسٹیٹ آف ہارموز کے اوپر اٹیک, وہاں پہ شپس کے اوپر اٹیک کرنے کے, باقاعدہ اسرائیل میں تل ابیب میں جو ہے نا وہ اٹیک کرنے کے, جس کو ایران نے ایٹ دا سیکنڈ مومنٹ اس نے اون کیا, اس نے مانا کہ جی یہ میں نے کیا ہے. کل کا یہ واقعہ ہے, اور ابھی تک جو ہے نا ایران نے اس کے اوپر کوئی جو اس نے اسٹیٹمنٹ نہیں دی. یہ غلط بات ہے کہ آپ جو ان سے نا ڈال دیں اس کے اوپر, ہاں جی یہ خاموش ہے تو اس لیے اسے نہیں کیا ہوگا. میڈم, یہ کون سا اصول ہے؟ اور دوسری بات جو ان سے ہے نا کہ اے آئی جو ہے وہ صرف انٹیلیجنشیا ہے کس کا, کمپیوٹر کا. اس نے جو ہے نوٹ سے نوٹ ملانے ہوتے ہیں, اور ماڈیولز کو اس کے ذریعے جو ہے نا اس نے جو ڈیٹا ہے اس کے پاس, اس سے انالیسس کر کے تو اپنا رزلٹ دینا ہوتا ہے. وہ اسپیکولیشنز نہیں کر سکتا, گیس نہیں کر سکتا. یہ کام کہ جو ہے نا ڈرون کہاں سے آیا, یہ سیٹلائٹ امیجنگ سے جو ہے نا پاسبل ہے. اگر یہ کام اتنا ہی اسٹرانگ ہوتا اور اتنا ہی پتہ لگ جاتا کہ میزائل کہاں سے آیا ایران میں سے اور ڈرون کہاں سے آیا ایران میں سے, تو ابھی تک امریکہ جو سے ہے نا وہ جتنے بھی لانچنگ پیڈ تھے ایران کے اندر وہ سارے ایک ایک کر کے تباہ کر دیتا. میڈم, یہ ایسا نہیں ہے, ابھی ٹیکنالوجی اتنی اوپر نہیں گئی جتنے گئی ہمارے نون ملیگ والے بھائی جو ان سے ہے نا وہ کہہ رہے ہیں. اللہ کرے اتنی اونچی جو ان سے نا ٹیکنالوجی چلی جائے, اس کا پرواز اتنی اونچی ہو جائے. اور دوسری بات میں ہم یہ 5 نکات کی بات آپ نے کی ہے, یہ 5 نکات جو ان سے نا یہاں تو جو ہے یہ مطلب ایسکلیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے نا مطلب کامیاب وزٹ کر کے آئے, ہم کامیاب. چائنا سے جو ہے نا میم ان کا وزٹ تو بالکل ناکام رہا. یا اتنا غصہ تھا ان کو کہ اپنے جو چائنا سے دیے ہوئے وہ کارڈز اور چھوٹے چھوٹے تحفے جو ان سے ہے نا وہاں پہ ایئرپورٹ پہ ڈسٹ بن میں پھینک کے جہاز پہ بیٹھے. میڈم, ان کو اتنا غصہ تھا
कि इनकी वो बात वहां पे चली कोई नहीं। मैडम चल भी नहीं ना सकती। अब जो सा है ना चाइना ही मतलब बिलीव इन फेयर प्ले, वो फेयर प्ले के ऊपर यकीन करता है। उसने पूरी दुनिया में अपनी मार्केट जो से ना चीजें भेजी हैं, बिकती हैं ठीक है, नहीं बिकती ठीक है। वो किसी मुल्क के ऊपर कब्जा नहीं करता, जाके किसी मुल्क का सुप्रीम लीडर नहीं मारता, किसी मुल्क का जो है ना सदर उसकी बेगम समेत नहीं उठा लेता, किसी मुल्क के ऊपर जो है ना वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का नाम लेके पूरा मुल्क भी तबाह कर लेता, उसके ऊपर कब्जा नहीं कर लेता। उसके बाद जो है ना पेट्रो डॉलर के नाम के ऊपर जो है ना अपने अड्डे नहीं बनाता। ये चाइना नहीं करता मैडम। चाइना जो है ना फेयरनेस के ऊपर यकीन करता है, इसी तरह रशिया भी फेयरनेस के ऊपर यकीन करता है। अमेरिका इज द प्रॉब्लम फॉर द वर्ल्ड। वो इस तरह से कि अमेरिका ने हमेशा एग्रेशन से काम लिया, अमेरिका ने हमेशा लूटमार से काम लिया, हर जगह पे लूटमार से काम लिया। बयानिया बनाया जो लोगों को कबूल हो, लोग जो है उसके साथ चलें, लेकिन पसे पर्दा उनका यही मकसद होता था कि वो लूटमार करें और अपनी इकोनॉमी में एड ऑन करें और वहां से कमाएं। बिल्कुल ऐसा है जी। मैं छोटी सी बात माफी के साथ इमरान साहब से माफी के साथ कहना चाहूंगा। पाकिस्तान ने जब इंडिया के खिलाफ जवाबी हमला किया था ना, तो दैट वाज ऑल टेक्नोलॉजिकल बेस्ड। वो पहले से पता नहीं बंदा भेज के पता किया कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, वो सब वो टेक्नोलॉजिकल बेस्ड था कि यहाँ पे ये इनके जाविये हैं, ये एंगल्स हैं, यहाँ पे ये लॉन्चिंग है, यहाँ पे ये वो लोडिंग है, वो उस तरह से उन्होंने किया था। दूसरी बात, ईरान, मैं ये नहीं कहता मेरा ब्रदर मुल्क है, मैं ये कहता हूं कि किसी वक्त हज़रत सल्लम की जिंदगी को सामने रखकर तो ये भी सोचा जा सकता है कि सुलह हुदैबिया भी जरूरी हो जाता है किसी वक्त। बस इतनी सी बात है। मैं माफी चाहता हूं। मैं बस यहाँ पे एक लाइन मैडम ऐड करूंगा कि पाकिस्तान के शहीनों का मुकाबला कोई नहीं कर सकता, पूरी दुनिया में कोई नहीं कर सकता। ये पाकिस्तान के शहीनों की आप बात ना कीजिए कि उन्होंने जो है ना कहां पे ताक के निशाना लगाए, वो तो उनके दिलों में ईमान बसता है, उनको वैसे ही जो है ना नजर आता है पूरे अपने दुश्मन की हर चाल को वो पहचानते हैं। नो डाउट पाकिस्तान के शहीनों हमारे अपने हैं, वो भी मुसलमान। अगर आपके अपने होते तो आप इल्जाम तो ना लगाते कि जनाब उसने अटैक किया है। अभी तक वो ईरान माना कोई नहीं है और आपने इल्जाम लगा दिया जनाब। कमाल कर रहे हैं आप। नहीं यार, नहीं उसने नहीं माना यार, इसके मैं ऐड करता हूं कि इस बाबत अभी तक कोई तस्दीक नहीं हो सकी, ना कोई इंटरनेशनल मीडिया में ना कहीं भी, कि जो यूएई में उनके ऊपर जो चले मगर देखिए अटैक तो हुआ है ना, अटैक तो हुआ है ना। जब एक चीज, जब उनका कोई कंसर्न नहीं है किसी भी चीजों के साथ, मामलात के साथ, नहीं आप इस बात को देखें ना, ऐड ऑन करें ना, देखें कि अगर जब अमेरिका ने लास्ट टाइम जहां भी अमेरिकन अड्डे थे यूएई में या सऊदीया में या जहां भी उनके अड्डे थे, ईरान ने हमला किया और बताया हमने किया है। अब इस बात की उन्होंने उसको ऑन ही नहीं किया अभी तक, तो अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि वो हमला किसने किया है। वो आया हमला हुआ भी है कि एक ड्रामा है, अभी तक ये कंफर्म ही नहीं है। तो वाकई हमारे वजीर आजम साहब ने उसकी नहीं जल्दी कर दी है मैडम, ये तो नहीं कहा कि ईरान ने हमला किया, उन्होंने ये तो नहीं कहा कि ईरान ने हमला किया हम कंडेम करते हैं। उन्होंने ये कहा है कि जो हमला हुआ है हम उसकी कंडेमनेशन करते हैं। उन्होंने मुल्क का तो नाम ही नहीं लिया। क्यों आप इस तरह की बात कर रहे हैं? अभी तो ये पढ़े तो सही मैडम, अभी तो ये हमारी सुनते नहीं है, 28वीं तरमीम के बाद बहुत सुनेंगे। बात तो ये है कि जो है ना, जरा आपने क्या आपने हाथ रख दिया 28वीं तरमीम, आगे पिछली नहीं हजम हो रही है, बस नई तरमीम की लॉ मिनिस्टर साहब ने ओपन कह दिया कि अभी ये कोई ऐसा ज़ेरे नज़र नहीं है और भाईजान साहब भूल गए हैं इनके होते हुए। सर लॉ मिनिस्टर साहब को छोड़े, सुबह का जियो न्यूज के ऊपर टिके चल रहे हैं कि जनाब 28वीं तरमीम की बात कर जाए। खैर ये सेपरेट इशू है। बात है ये, अगर मैं कहूं कि ये इसराइल ने जो उनसे ना अपना ड्रोन मारा है और रानियन मेक का बना हुआ, ताकि जो उनसे ना यूए की जो है ना ईरान के साथ जंग हो और ये मुस्लिम ममालिक आपस में लड़े, इस बात में ज्यादा वजन है कि आपकी प्राइम मिनिस्टर साहब की बात में ज्यादा वजन है। मेन बोर्न ऑफ कंडीशन इसराइली है इस सारी जंग के अंदर। अच्छा मलिक साहब, आप इन मेरे सवाल का जवाब दें। आप ये बताएं कि जो चीन का विजिट हुआ है उसमें बहुत सारी चीजें सामने भी आई हैं कि एक बहुत बड़ी ताकत उठ के गई है, खुद वहां जाके मिल के आई है, वापसी पे ऐसे लग रहा था जैसे नाउमीदी सी छा गई है, और उसके बाद आते साथ ही ये 5 इनकाद जो ईरान के सामने रख दिए कि ये मामलात आप करेंगे तो ठीक है, वरना अदरवाइज आपको क्या लगता है कि क्या चीन ने कोई हामी भरी है या अमेरिका को कोई रेड सिग्नल मिला है? क्या कहेंगे इस बारे में? नहीं देखें जी, चीन अब इटसेल्फ एक सुपर पावर है और पूरी दुनिया में मुआशी तौर पर वो बहुत स्ट्रांग है। उन्हें जरूरत क्या है
ٹھیک ہے. چین پاکستان کا بھی دوست ہے, ایران کا بھی دوست ہے, کیونکہ ان کی باؤنڈری ساتھ لگتی ہے. اور مگر امریکہ کا جانا, دیکھیں ٹرمپ کا جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے, وہ اپنے مفاد کے بغیر ایک قدم آگے نہیں میری چلتا. بات تو سنیں, ٹرمپ اگر آج تک کسی سے گھبرایا تو وہ جو ہمارا لیڈر قیدی نمبر 804 اس ٹائم ڈیالا میں اس سے گھبرایا, یا چائنا کے جو پریزیڈنٹ ہے اس سے گھبرایا ملاقات کر کے. اس سے پہلے کبھی نہیں وہ گھبرایا کسی سے بھی. تو بات یہ ہے کہ بات جو گھمن صاحب نے تھوڑی دیر پہلے کی تھی کرنسی کی, کہ چائنا یہ چاہ رہا ہے کہ ہماری جتنی بھی ٹریڈنگ ہو وہ ہماری کرنسی کے اندر ہو. اچھا پہلے ہم کرنسی کی بات بعد میں کرتے ہیں, پہلے یہ بتا دیں تھوڑا سا یہ گھبرانے والی بات, تاکہ کیونکہ اب دیکھیں ایران کی اتنی بڑی وار لگی ہے, اگر وہ گھبراتے ہیں تو ہم نکال کے باہر کھڑا کر دیتے, شاید ہی معاملات سیٹلمنٹ کی طرف چلے جائیں, ایران اور امریکہ کا معاملہ حل ہو جائے. کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ پاکستان نے تو اپنا رول پلے کیا ہے, ٹھیک ہے, اور میں بھی اس رول پلے کرنے میں چائنا کا بھی دیٹ ٹائم رول ہو جب پاکستان اس میں انوالو تھا, ٹھیک ہے, اور یہ چہم گوئیاں ہوتی رہی ہیں کہ اس کے اندر بھی چائنا انوالو ہے اس کمپرومائز کو کروانے کے لیے. لیکن اگر وہ ٹرم اینڈ کنڈیشن نہیں سیٹل ہوئی تو یہ جو 5 شرائط ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایران کو قابل قبول ہی نہیں, جبکہ ان کا آلریڈی اتنا زیادہ نقصان ہوا اور وہ نقصان پے کرنے کو بھی تیار نہیں. سیکنڈ, ان کا سپریم لیڈر اور ان کے دیگر لیڈر بھی انہوں نے شہید کر دیے. اس کے باوجود اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو کہہ رہے کہ ہم سپر پاور ہے, ہم جو چاہیں گے وہ ہم کر سکتے ہیں. وہ تو ان کے اوپر اپنی داغ بٹھا رہے ہیں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ آپ مانیں, ادروائز یہ جنگ اور مزید بڑھے گی. جی خالد اس طرح سے کمپرومائز نہیں ہوگا. اس میں کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے, سب سے پہلے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. سیاسی بات نہیں کرنی ہے. جندران نے بہت اچھی بات کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہی از مائی بردر. بات یہ ہے کہ دیکھیں سچویشن اس وقت بالکل ایگریسر ہے. اس وقت امریکہ بالکل امریکہ بھول گیا ہے کہ ایران نے 30 سال 20 سال عراق کے ساتھ جنگ لڑی ہوئی ہے. ان کی ایک ہسٹری موجود ہے. وہ بالکل امریکہ کو کسی قسم کی بھول ہے شاید کہ یہ لوگ جو ہے نئی کمپرومائز پہ آ جائیں گے, اپنی جو اموات ہیں, جو شہداء ہیں, ان کی خون کو بیچ دیں گے. یہ بالکل ایسا نہیں کریں گے. اور میرا ملک پاکستان, قیادت اور بھی جو ہمارے الائز ممالک ہیں وہ سب ان کے ساتھ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے ہمارے مسلم امہ. بالکل صحیح بات ہے. اچھا میرا سوال آپ بیچ میں ایڈ کر لیں کہ جی جماعت اسلامی نے جو پیٹرولیم کی جو لیوی ہے اس کو وفاقی آئینی عدالت میں چیلنج کر دیا, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیونکہ دیکھیں حکومت کو بھی پتا ہے, عوام کو بھی پتا ہے کہ کس قدر پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں غریب عوام کے اوپر. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اچھا, اس میں چھوٹی سی بات میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا جواب کیمرے کے پیچھے میں ضرور دوں گا. اچھا صحیح جو میرے دل کا جواب ہے, لیکن بات یہ ہے کہ پیچھے تو ہم 2 3 4 لوگ سنیں گے, یہاں پر سننے والے بے شمار لوگ ہیں جو انتظار ہے, منتظر کا جو سن رہے ہیں ان کو پتہ لگ گیا. میں نے حکومت میں تو لی تھی کہ وہ کہتے نہیں تھے کہ ہماری بات ہو گئی ہے پیچھے سے. اچھا, یہ میں کیا کہہ سکتا ہوں ملک صاحب, ذرا جلدی آ جاتے ہیں. بات یہ ہے میم کہ ایک وقت تھا کہ قیدی نمبر 804 نے کہا تھا کہ اگر امریکہ ایران اسرائیل ایران کی جنگ لگ گئی تو پیٹرول 550 روپے تک جا سکتا ہے. اب یہ بات جو ہے یہ سر آپ کی حکومت نے ثابت کر کے دکھایا ہے, کیونکہ یہ پیر و مرشد نے کہہ دیا تھا. جیسے وزیر اعظم نے بات تو کمپلیٹ کریں. جیسے وزیر اعظم نے بیان دیا, یہ تو آرگومنٹ ہے یہاں پہ, کیمرے کے پیچھے کوئی اور ہوتا. ٹھیک ہے جی, میری جو بات ہے دیکھیں تھوڑا بہت تو دیکھیں آسرا دے نا, عوام بیچاری کچھ تو سوچ رہی ہے کہ لیوی کا اتنا برڈن کیوں ڈالا جا رہا ہے عام غریب. دیکھیں میں ایک پازیٹیو پرسپیکٹو میں ایک بات سوچنا چاہوں گا کہ آئی ایم ایف ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑ رہی. جو انہوں نے آج تک آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدات کیے ہوئے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک ان کے ملٹیپل جو ان کے وزرائے صنعت و تجارت یا اکنامک پرائم منسٹر ہوتے تھے, حماد کی جو ہے اس کی سٹیٹمنٹس ہیں اور 1-2 لوگ ان کی سٹیٹمنٹس ہیں کہ پاکستان نے پوری زندگی میں 20 ارب ڈالرز جو ہیں وہ لون لیا تھا, لیکن انہوں نے آ کے 24 ارب ڈالر ود ان 3 ایئرز لیا تھا. اب کن شرائط پہ لیا تھا
وہ آپ بھی سمجھ سکتی ہیں کہ پتا ہے آپ کو بھی کہ اسٹیٹ بینک ابھی بھی IMF نے پاکستان کے سیلز ٹیکس پر ہر قسم کی چھوٹ کو ختم کر دیا. مجھے بات میں کمپلیٹ کرنا میں چاہوں ایک گا. بات ایڈ کروں گا, میں ایک بات ایڈ کرتا ہوں. 2022 سے اب تک جو گورنمنٹ اس ٹائم جو IMF سے قرض لے چکی ہے وہ 58 کے قریب ہے, اور پاکستان کی ہسٹری میں ان 4 سالوں میں, باقی جب سے پاکستان بنا تب سے لے کے 2022 تک اتنا لون نہیں لی, قرضہ نہیں ہے جتنا اب ہے ان 4 سالوں کے اندر, ٹھیک ہے. اور IMF نے جو ہمارے, کیونکہ مانیٹری فنڈ ان کا کام کیا ہے, ہمیں جو بھی انہوں نے قسط دینی ہوتی ہے وہ اسی میں اپنا لون جو بھی وہ لون ہمیں دیتے ہیں وہ اپنی قسط پہلے کاٹتے ہیں, اور مزید ہم پہ ٹیکس لیوی ڈال کے وہ ہمیں کہتے ہیں اپنی عوام سے اس طرح یہ چیزیں نکلائیں, وہ مینج کرتے ہیں. سوال ہے, سالانہ 900 ارب روپیہ گورنمنٹ ہماری عوام سے وصول کر رہی ہے, اور اب تک 19 کا, یہ فیکٹ فگر میں بتا رہا ہوں, 19 خرب اب تک ان 3 سالوں میں گورنمنٹ ہماری عوام سے وصول کر چکی ہے, صرف بجلی کی وعد میں جو ٹیکسز لیے جا رہے ہیں. جی سر, میں سمپل سا جواب دینا چاہوں گا ان کو. ایک وقت تھا جب جو موشن آف نو کانفیڈنس پٹ اپ ہوئی, کامیاب ہوئی, تو ویری نیکسٹ ڈے سابقہ پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ کل تک ملک سری لنکا بن چکا ہوگا. شیخ رشید کی سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے جب وہ منسٹر فار دی تجارت یا ریلوے تھا. ان کے اپنے وزراء کی سٹیٹمنٹس ہیں, ان کے پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹس ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے, اور جب یہ گئے ہیں تو تب انہوں نے کہا کہ کل تک یا پرسوں تک پاکستان سری لنکا بن جائے گا. آج تک وہ نہیں ہوا. وہ میں یہ نہیں کہتا کہ انہوں نے کوئی ایسا کوئی ترک کا پرتا کھیلا ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ اس عوام نے قربانی دی ہے. ایک فیکٹر موجود ہے کہ ہماری اشرافیہ جو ہیں ان کو کچھ سمجھنا چاہیے. میں بالکل اس چیز پہ ایگری کرتا ہوں کہ ہماری اشرافیہ جو 1947 سے لے کے آج تک کبھی عوام کے معاملات کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے, ان اشرافیہ میں صرف اور صرف جو بیوروکریسی ہے اس کو میں گنتا ہوں. ٹھیک ہے, وہ کبھی بھی آج تک یہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ ایک دن میں 10 گھنٹے 20 گھنٹے کمروں میں آفیسز میں اے سی نہیں چلنے چاہیے. بچت پروگرام کو ہونا چاہیے. میں ان چیزوں کو ایگری کرتا ہوں, لیکن بات یہ ہے کہ اس کے باوجود آج اگر پاکستان جنگ جیت کے بیٹھا ہے, آج اگر پاکستان پوری دنیا میں اپنے گرین پاسپورٹ کو ایئرپورٹ ہر کسی بھی دنیا کسی بھی ایئرپورٹ پہ لہرا کے دکھا سکتا ہے کہ میں پاکستانی ہوں, تو یہ اسی گورنمنٹ کی بنیاد پہ ہے. جی فیصل ملک صاحب, ٹائم کیونکہ ختم ہونے والا ہے تو آپ اپنا بتا دیں کہ جی ان کی حکومت میں PTI کی حکومت میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ جی اگر ایران کی اور امریکہ کی جنگ لگی تو پیٹرول کی قیمت کہاں چلی جائے گی, تو ان کو تو چاہیے تھا اس کو بالکل اس کے اپوزٹ کرتے, وہاں پر وہ ان تمام معاملات کو کم از کم پورا تو نہ ہونے دیتے. انہوں نے کہا کہ نہیں جی ٹھیک ہے, اس سے پہلے آپ بھی ایک جنگ بھگت بیٹھے ہیں نا. مسئلہ یہ ہے اس سے پہلے آپ بھی ایک جنگ بھگت بیٹھے ہیں, تو اس کو بھی ذرا انہوں نے تو پیٹرول نہیں انکریز کیا. بات یہ ہے جناب کہ ایک وقت وہ بھی تھا جب جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں $120 پر بیرل تیل تھا, اور یہاں پہ جو عمران خان 170 روپے پر لیٹر بیچ رہا تھا. ٹھیک ہے نا, ایک وقت ایک منٹ بھائی, میں آپ کی بات میں نہیں بولا, آپ بھی نہ بولیں. ابھی جو ہے 211 روپے کا اگر آپ کیلکولیٹ کر لیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو بیرل کی جو ہے نا پرائس کیا ہے, تو 211 روپے پر لیٹر تیل ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر انہوں نے ٹیکسز ڈال کے 416 کا ڈبل سے بھی اوپر جو ہے نا یہ پیٹرول دے رہے ہیں لوگوں کو. ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں قربانی صرف عوام نے دینی ہے. قربانی جو ہے نا ان بیوروکریٹس نہیں سمجھتے عوام کو. میڈم بیوروکریٹس جو ان سے ہیں کس کے انڈر ہوتے ہیں؟ بیوروکریٹ جو ان سے ہیں نا منتخب گورنمنٹ کے انڈر ہوتے ہیں, اور یہ منتخب گورنمنٹ جو ان سے نا وہ کون سی ہوتی ہے؟ وہ سیاستدان ہوتے ہیں. سیاستدان جو ان سے ہے نا وہ اگر ان کی حکومت مضبوط ہے, ان کی پکڑ مضبوط ہے, اگر وہ واقعی جو ان سے ہے نا وہ لوگوں کی ریپرزنٹیشن سے آئے ہیں, ووٹوں سے آئے ہیں, تو بیوروکریسی کی کیا مجال کہ وہ جو ہے نا حکومت کے جو ہے نا وہ لوگ جو عہدیداران ہیں حکومت کے ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کے خلاف جا سکے. میم یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اور دوسری بات جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا عمران خان نے یہ بیان دیا تھا. عمران خان نے نہیں یہ بیان دیا تھا,
بیان ان کا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ ہم پیٹرول جو ہے نا وہ 100 روپے کا کر دیں گے, ہم جو ہے نا وہ آٹا جو ہے نا وہ 70 روپے کا کر دیں گے, ہم 200 یونٹ بجلی مفت دیں گے. اچھا ملک صاحب کیونکہ سوال میرے پروگرام کا ٹائم ختم ہونے والا, مجھے یہ بتائیں کہ جو حکومت جو دعوے کر کے آتی ہے وہ اسی کو پیچھے رد کر دیتی ہے اور اگلی جو چیزیں نا ان کے اوپر چلنا شروع ہوتی ہے, اس پر کیا کہیں گے آپ؟ میم اس کے اوپر تو یہی کہوں گا کہ جو بھی حکومت آتی ہے وہ آ کے تو وہ جو اپنی باتیں, میں بھول گئی تھی ملک صاحب, دونوں ملک صاحب بیٹھے ہوئے, ملک شجاعت صاحب میم ڈبل کر دیتے ہیں کیونکہ ٹائم ختم ہونے والا اچھا میڈم, اس میں یہ ہے دیکھیں گورنمنٹ کوئی بھی آتی ہے تو وہ موجودہ سینیریو کو مد نظر رکھ کے انہوں نے چلنا ہوتا ہے. اب بیسیکلی پاکستان کیونکہ بہت زیادہ مقروض ہے IMF کا, سیدھا کہیں امریکہ کا, تو جو امریکہ نے ٹرم اینڈ کنڈیشن پاکستان کے اوپر لگانی ہے, جو سی مرضی گورنمنٹ ہو وہ اس کے مطابق ہی چلنا ہے. لہذا یہ حالات تبھی ختم ہو سکتے ہیں جب ہماری اشرفیہ, ہماری گورنمنٹ کوئی ایسی پالیسیاں بنائیں گی تاکہ ہم یہ سود سے اور ان قرضوں سے ہماری جان چھوٹے, ہمارے روپے کی ویلیو بڑھے, اور پاکستان میں جو کاٹیج انڈسٹری ہے اور دیگر انڈسٹری ہے لوگوں کو روزگار ملے گا, پاکستان ترقی کرے گا, دین ہی پاسبل ہے کہ ہم ان قرضوں سے اور ان شرائط سے نکل سکیں اور کوئی معاملات کر سکیں. ادروائز جیسے IMF کہہ رہی ہے وہ مجبوراً پاکستان کی گورنمنٹ کو وہ سارے معاملات کرنے پڑ رہے ہیں, جس کی وجہ سے حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں اور عوام اس مہنگائی کے بوجھ میں دیکھیں دبی ہوئی ہے. عوام کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کیسے چلنا ہے. جی آپ وہ تمام اپنے مہمانوں بجلی کے بل ادا کریں یا اپنے گھر کے اخراجات ادا کریں, انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی. لہذا میری یہ بہت بڑا گورنمنٹ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ عوام کو دیکھیں اور ان کو ریلیف دیں. شکریہ. جی یہ بہت بڑا المیہ, آپ تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ہم یہ چاہتے ہیں کہ عام عوام کی مشکلوں کو حل کیا جائے. حکومتی پر تو ہم جو کام کر رہے ہیں, جو ریلیف دے سکتے ہیں وہ دیں, مگر ان چیزوں کو زیادہ ہائی لائٹ ایشو بنا کر دکھا جائے, جس طرح یہ پیٹرولیم ہو گیا, الیکٹریسٹی ہوگی, یہ عام نیسیسریز آف لائف ہے. ہر بندے کا حق ہے کہ وہ یہاں تک پہنچے اور ان چیزوں کو پرسکون طریقے سے اویل کرے. جو بھاگ دوڑ لگی ہوئی اس کشمکش میں, یہ نہ ہو کہ عوام کہیں بہت پیچھے رہ جائے اور حکومت اور یہ سب لوگ کریڈٹ لے جائیں. عام عوام کے بارے میں سوچیں, کیونکہ مستقبل میں انہی لوگوں نے آپ کو ووٹ دینا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے ثنا کو اجازت, پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.